السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم سر. بالخير سر. السلام. آپ آئے بہار آئی. ویسے بھی بہار کی آمد آمد ہے. ہر طرف جشن بہاراں کی تیاریاں ہیں. بالکل. درخت بھی نئے پتوں کی چادریں اوڑ رہے ہیں. واہ واہ. یہ بہار انعام ہے خزاں کی سختیوں کا جنہیں جھیل کر درخت ثابت قدم رہتے ہیں. یہی حال انسان کا ہے جو آزمائشوں میں ثابت قدم رہتا ہے اس پہ بہار ضرور آتی ہے. واہ واہ. او ساسنا سے گٹ پین والے That's all. پر یہ شعر لکھا ہے میں نے. موسم خار یا بہار میں ہے زندگی تیرے اختیار میں ہے. پیار کی باتیں لوگ بھول گئے اب ہر شخص انتشار میں ہے. خواہشوں کو کبھی بے لگام نہ کرنا اکھیوں نے بدلا نہ کرنا. ایسی شاعری شرادیاں کر رہے ہیں کیا بات ہے. اے او منہ جنہیں ہر ہاتھ دی چنڈ گا دی. سر یہ میرا میسج ہے سر یہ میرا پیغام ہے سب سے یہ کہ سال کے 12 مہینوں میں چند دن بہار کے آ کر ہمیں یہ پیغام دیتے ہیں کہ جب آپ پہ بہار آئے تو اپنا مستقبل سنوار لینا. آپ ماشاءاللہ فخر فیصل آباد ہیں بلکہ فخر پاکستان ہے. یہ خوبصورت شعر ہے. میں خزاں کو بہار کرتا ہوں. کہ نکیم اسلام آیا رہا کہ اونے بیچنے دے رہا اگر تسی بھی جروں اونے میں اتار دے رہا ہوں. تم آنے دے پر میں خزاں کو بہار کرتا ہوں. میں خزاں میں اتار کرتا ہوں. کیا کہہ رہا ہے میں خزاں کو بہار کرتا ہوں. کرتا ہوں جبر کو اختیار کرتا ہوں اور جب رت خلاف ہو جائے صبر پر انحصار کرتا ہوں. یہی علاج عشق کا کر ڈالا بلا بلا شیطان کا چالا. بلا بلا شیطان کا چالا. بلا بلا شیطان کا چالا. بلا بلا شیطان کا چالا.